साहब आप फ्लड पे जवाब देंगे हुकूमत की तरफ से। मैडम चेयर बहुत शुक्रिया। वैसे बहुत बेहतर होता अगर हमारे भाई जो हैं ये बात सुन के जो है ये बाहर जाते, लेकिन चलें अगर वो बाहर गए हैं तो मेरा ख्याल है कि बाहर बैठ के वो बात सुन लेंगे। गुजारिश ये है कि पीपल्स पार्टी जो है, पीपल्स पार्टी सिर्फ हमारी अलाई जमात नहीं है या सिर्फ हमारे साथ हुकूमत में शामिल नहीं है। पीपल्स पार्टी ने हमारे साथ मिलके 4 साल 2018 से लेके 2022 तक इस मुल्क में एक फासिस्ट दौर के ख़िलाफ़ एक इस्टेब्लिशमेंट ने जो एक प्रोजेक्ट इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया था उसके ख़िलाफ़ भरपूर जदोजहद की। हमने पीपल्स पार्टी के साथ मिलके और पीपल्स पार्टी ने हमारे साथ मिल के जो है वो जद्दोजहद की और कामयाबी हासिल की। इसलिए पीपल्स पार्टी जो है वो हमारी आलाई जमात है। पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का हमारे दिल में बहुत एहतराम है और पीपल्स पार्टी के जो दोस्त हैं वो हमारे साथी हैं। वो सिर्फ हुकूमत में हमारे साथी नहीं हैं, वो जद्दोजहद में भी हमारे साथी हैं और इंशाअल्लाह ताला ये साथ जो है ये पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो है इसी तरह से जो है वो हमेशा आगे चलेगा। अब मामला ये है कि मेरे भाई ने ये बात की है कि जी ये कहाँ की बात है कि हमारा पानी हमारी मर्ज़ी। इस तरह से तो फिर हम कहेंगे हमारा समुंदर हमारी मर्ज़ी, हम कहेंगे फ़लाँ चीज़ हमारी मर्ज़ी। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। मैडम चीफ मिनिस्टर पंजाब ने ये बात नहीं की। मामला ये है कि पानी जो है वो पूरे पाकिस्तान का है और उसको एक बाकायदा एक फार्मूले के तहत, एक मुआहदे के तहत जो है उसको तकसीम किया गया है और तकसीम करने के बाद हर सूबे का जो हिस्सा है उस हिस्से का तयन कर दिया गया है। आप मुझे बताएं कि जब एक यानी नेशनल एग्रीमेंट के तहत आपने इस मुल्क के वाटर सोर्सेज का, पानी का एक आपने हिस्सा तय करके मुझे दे दिया है, तो क्या उसके ऊपर मेरा इख्तियार नहीं है? क्या उसके मुतल्लिक जो हो है वो मैं फ़ैसला नहीं कर सकता? और जो उसमें से हिस्सा पानी का KPK का है उसमें KPK बिल्कुल अपना फ़ैसला कर सकता है, जो सिंध का है सिंध अपना फ़ैसला कर सकता है, जो बलूचिस्तान है वो अपना फ़ैसला कर सकता है। चीफ मिनिस्टर पंजाब ने इन मानों में ये बात की है कि उस नेशनल वाटर अकॉर्ड के मुताबिक जो हिस्सा पंजाब का है उसे पंजाब को जो है वो इस्तेमाल करने का जो है वो हक होना चाहिए या उसके ऊपर पंजाब की सवाबदीद होनी चाहिए। कतन ये बात इन मानों में या इस सेंस में नहीं की जिस तरह से मुअज़्ज़ज़ सेनेटर ने जो है इस चीज़ को लिया है। हमारा ये दावा है कि पंजाब ने हमेशा जो है वो एक बड़े भाई का किरदार अदा किया है। हमारा ये दावा है कि पंजाब ने हमेशा सेक्रीफाइस किया है। हमारा ये गिला है कि हमेशा पंजाब को गाली दी गई है, हमेशा पंजाब के ख़िलाफ़ जो है वो बात की गई है। पंजाब को जो है वो पानी चोर कहा जाता रहा है, कहा गया है, लेकिन हम इस बात को जो है वो टेबल पे बैठ के और जहाँ भी कहें ये साबित करने को तैयार हैं कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि पंजाब जो है वो अपने तीनों छोटे भाइयों का जो है पानी का एक कतरा भी जो है वो उसने चुराया हो या चुराने का जो है वो इरादा हो। तो मामला ये है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब ने जो कल फैसलाबाद में वहाँ पे बात की है, मैं वहाँ पे मौजूद था। उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की, ना किसी को धमकी देने की, ना किसी को जो है वो, ना किसी के ऊपर जो है वो कोई तनकीद करने की। लेकिन अगर पंजाब के ख़िलाफ़ कोई बात की जाती है या पंजाब को अगर बिला वजह जो है वो पंजाब को बुरा भला कहा जाता है, तो फिर अगर चीफ मिनिस्टर पंजाब उसका जवाब नहीं देगी तो फिर कौन देगा? ये हक तो जो है उसका होना चाहिए। बाकी मैं मैडम चेयर, मैं यहाँ पे जो मुअज़्ज़ज़ ईवान के मेंबरान यहाँ पे मौजूद हैं, ये मुअज़्ज़ज़ ईवान जो है ये फेडरेशन की अलामत है, ये फेडरेशन का ज़ामन है। आप इस मामले के ऊपर जो है वो आप डिबेट करें,
آپ اس کے اوپر ہمیں بھی اپنا موقف پیش کرنے دیں, آپ بھی اپنا جو ہے وہ موقف پیش کریں. اس میں احتجاج کرنے کی یا اس میں ناراض ہونے کی جو ہے وہ کون سی بات ہے؟ اگر آپ کو کسی لفظ پہ یا کسی بات پہ گلا ہے, ہم اس کو جو ہے وہ اس کی وضاحت کریں گے. قطعاً جو سندھ کا حصہ ہے پانی کا, اس کے اوپر قطعاً ہماری مرضی نہیں ہے, اس کے اوپر سندھ کی مرضی ہے. لیکن آپ بھی اتنا حوصلہ کریں کہ جو حصہ پنجاب کا ہے اس کے اوپر پھر پنجاب کو جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ اس کی ثوابدید ہونی چاہیے. جی شکریہ رانا صاحب. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ بی اے ایس پی کے تحت سیلاب زدگان کی, جن کو چیف منسٹر پنجاب نے اپنے مہمان کا درجہ دیا ہے, کہ اس پروگرام کے ذریعے سے جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ مدد کی جائے. دیکھیں اس کے اوپر بھی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, اس کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے. جو بات کل چیف منسٹر پنجاب نے فیصل آباد میں کی ہے وہی ان کا موقف تھا اس سی سی آئی کی میٹنگ میں, آپ بھی وہاں پہ موجود تھی. اسی موقف کو جو ہے وہ انہوں نے دہرایا ہے. میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ اس ایشو کے اوپر اب جب بات یہ شروع ہو چکی ہے, اس کے اوپر آپ ڈیبیٹ کروائیں, اس کے اوپر آپ آرگومنٹ کریں. ہو سکتا ہے کہ کوئی بات آپ کی ایسی ہو کہ جو اگر ہمیں اس سے پہلے سمجھ نہیں آئی تو ہم اس کو سمجھ سکیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ عمل کر سکیں. اس میں ناراض ہونے یا اس میں جو ہے وہ بائیکاٹ کرنے یا اس میں گلا کرنے کی کوئی بات نہیں. شکریہ رانا صاحب. میں ظاہر اس چیئر سے آپ کے ساتھ بھائیوں کا جو واپس تشریف لے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جی میں اس چیئر سے آپ کے ساتھ بحث نہیں کر سکتی ظاہر ہے, لیکن ایک ٹیکنیکل پوائنٹ پہ میں ضرور آپ کو واضح کروں گی کہ کبھی پانی کی تقسیم کسی اپر رائپیرین نہیں کہہ سکتا کہ یہ میرا حصہ ہے. حصے جو ہوتے ہیں حصے بکرے پانی کے کہیں بھی دنیا میں, and I have a fair amount of knowledge on climate and water, if you will concede that, اس میں واضح ہوتا ہے کہ لوور رائپیرین اور سارے رائپیرین مل کے طے کرتے ہیں کس کا کیا حصہ. یہ نہیں ہو سکتا کہ اوپر میں نلکا بند کر دوں. جی رانا صاحب, وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ آن فرائیڈے. اجرنمنٹ موشن سب کی طرف سے, اپوزیشن کی طرف سے بھی آ گیا. تشریف رکھیں. ہاں, جس معاہدے کو, جس ایگریمنٹ کو میں نے ریفر کیا ہے اس پہ باقاعدہ یہ چیزیں درج ہیں, یہ باقاعدہ چیزیں درج ہیں. جی بس اب ایک آپ تشریف رکھیں. جمعے کو میری اطلاع ہے کہ ہم نے سارا جو اجرنمنٹ موشن رکھا ہے اور سب نے ہاؤس میں رکھا ہے, اس پر کوئی گفتگو ہو, مگر تب تک میں یہ بھی کہوں گی کہ سب اپنی اپنی زبان میں شائستگی لے آئیں تو بہتر ہوگا. اس طرح ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. اب آئی ول گیو دا فلور ٹو سینیٹر احمد ولی. آپ بول چکے ہیں اور یہ ڈیبیٹ اب فرائیڈے کو ریزیوم ہوگی اور آپ ضرور اس میں بولیے گا. جی ان کا پہلے تھا ٹائم. تھینک یو میم, مشکور ہوں. یہ موقع ہمیں کم ملتے ہیں اور کیوں, آپ کو ہمیشہ موقع ملتا ہے. شکر ہے کہ یہاں پہ جمہوری لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو موقع مل جاتا ہے. میم آغاز میں آئی جسٹ وانٹ ٹو پٹ اٹ اپ ان فرنٹ. میرے ساتھ کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ ہر تقریر میری آفیشیل پیج میں کٹنگز ہوتی ہے. دا لا منسٹر از ہیئر فار پارلیمنٹری افیئرز. اس کے باوجود کہ اس سے کچھ ایکسپنج نہیں ہو جاتا چیئر کی طرف. پلیز کلیریفائی, آئی ایم کیوریس ٹو نو کہاں کٹ ہوتی ہے. جو ہماری آفیشلی جس ویب سائٹ پہ سینٹ کے تقاریر آتی ہیں وہاں پہ ہی, اور میں ہاؤس وانٹس تو میں اگلی دفعہ اس کو یہاں پہ لا کے دکھا بھی سکتا ہوں, جو بالکل آفیشیل ویب سائٹ پہ جہاں پہ ہماری سینٹ کی تمام کاروائی جہاں پہ پیش ہوتی ہے وہاں پہ میرے ہر تقریر میں جملے کاٹے جاتے ہیں. آئی ڈونٹ نو یہ کیوں ہو رہا ہے, لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل بنیادی حقوق کی ہماری, اس پر ضرور آپ نے نظر دوڑانی ہے اور جواب دینا ہے. میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں اپنے بزرگ سیاستدان رانا ثناء اللہ صاحب کو, اور انشاءاللہ رانا ثناء اللہ صاحب آپ اچھی طرح بزرگ ہو گئے ہیں اب اور اب انشاءاللہ مزہ آئے گا. اتنا ہے کہ وہ کوئی بحث مباحثے والا تارڑ صاحب کو ایک اور دوست بھی مل گیا, ورنہ تارڑ صاحب اکیلے ہی لگے ہوتے تھے. نو ہارڈ فیلنگس ٹو ادرز, ہر کوئی کوشش کر رہے. میڈم رانا صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی, اور دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ
انہوں نے جو بتایا بالکل صحیح بتایا کہ پنجاب ایک بڑا بھائی ہے اور باقی چھوٹے بھائی ہیں، اور میرے خیال میں رانا صاحب بڑے بھائی اگر کچھ ظلم نہ کرے تو چھوٹے بھائی روئیں گے نہیں. کوئی ایسے خدا کے لیے کوئی نہیں روتا، خدا کے لیے کوئی نہیں چیختا. لیکن یہ جو بڑے بھائی نے جو کردار 14 اگست 1947 سے شروع کیا ہے اور ابھی تک ادا کر رہے ہیں، اور بدقسمتی میں وہ بڑا بھائی اگر کس پارٹی سے بھی ہو، وہ پی ٹی آئی کا ہو یا مسلم لیگ کا ہو، لیکن اگر پنجاب کا ہو تو ان کے منصوبے ایک ہی ہوتے ہیں، بلوچستان کے لیے، پختونخوا کے لیے، سندھ کے لیے. یہ نہیں کہ میں